अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। वफाकी वज़ीर ख़जाना का यह कहना है, एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि अगर महसूलात में इजाफा ना हुआ यानी जो टैक्स कलेक्शन है वो दुरुस्त ना हुई तो फिर ये IMF का पैकेज लास्ट पैकेज नहीं होगा। यानी उनके कहने का मतलब ये था कि जब तक रेवेन्यू कलेक्शन बेहतर नहीं होती, इसी किस्म से पाकिस्तान को बार बार किसी बेल आउट पैकेज में जाना पड़ेगा। बहरहाल ये बात दुरुस्त और अपनी जगह सही, लेकिन मौजूदा हुकूमत को इस वक्त कड़ी तनकीद का सामना है और उसकी वजह यह है कि जो वफाकी बजट पेश किया गया इसमें 3500 अरब के जो इजाफी टैक्सेस लगाए गए, खुसूसन उन सेक्टर्स के ऊपर इजाफी बोझ डाला गया जो पहले से ही टैक्स नेट में मौजूद हैं। इसके बरक्स जो तनकीद की जा रही है वो ये है कि हुकूमत ने किफ़ायत शारी के हवाले से क्या किया, अपने अखराजात में कमी क्या की, जबकि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब 2 कमेटियाँ तो तश्कील दे चुके हैं जिन्होंने किफ़ायत शारी के हवाले से बड़ी ब्रीफिंग भी की और उन्होंने अपनी सिफारिशात भी पेश करनी थी। ऐसा ही कुछ इमरान खान साहब के ज़माने में भी हुआ था। आखिर क्या वजह है कि हुकूमत अपने अखराजात कम नहीं कर पाती? सोने पे सुहागा ये हुआ कि जब बिजली के निर्खों में इजाफे का कहा गया है और जो ऐलान किया गया है, यकीनन ये अवाम के लिए एक इजाफी बोझ होगा। IMF का बेल आउट पैकेज यकीनन हासिल कर लिया जाएगा जो पाकिस्तान की मईशत के लिए ज़रूरी भी है, लेकिन जो रीस्ट्रक्चरिंग की बार बार बात की जाती है वो क्यों हमें नज़र नहीं आती? आज इसी हवाले से बात करेंगे। इन फोकस हैं स्टेट मिनिस्टर फॉर फाइनेंस अली परवेज़ मलिक साहब। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन इन फोकस। अली परवेज़ मलिक साहब, ये बताइए कि ये तो वज़ीर आज़म कह चुके हैं कि 2024 का जो वफाकी बजट है IMF के साथ मिलकर बनाया गया, लेकिन 22 का बजट भी IMF के हवाले से था 23 का भी था और 24 का भी है। कोई फ़र्क नहीं है और हर बार ये लगता है कि इस बेल आउट पैकेज को हासिल करने के लिए वो एडजस्टमेंट्स की जाती हैं, लेकिन जो रीस्ट्रक्चरिंग और रिफॉर्म्स की बात की जाती है वो इस सब में से गायब है। क्योंकि अगर ऐसा होता, चले 22 में भी हो चुका होता, तो कुछ बेहतरी आती। ये जो बोझ अवाम के ऊपर बढ़ता चला जा रहा है हर IMF बेल आउट पैकेज के साथ, ये तो तबाहकुन है। नादिया, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ जी, आपने अपने प्रोग्राम में मौका दिया। देखें, गुजारिश ये है कि आपके सवाल के 2-3 पहलू हैं। पहला पहलू ये है कि क्या IMF और उसका प्रिस्क्राइब्ड जो रास्ता है उसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन थी? तो मेरी नज़र के अंदर और बहुत से मईशत के जो माहिरीन हैं उनका ख्याल है कि ये वही इकलौता रास्ता है जो पाकिस्तान के पास मौजूद है, जिसके अंदर आपको अपनी मईशत के अंदर इस्तेहकाम लाना है और उसके बाद इस्लाहात के ज़रिए आपको एक हायर सस्टेनेबल एंड इंक्लूसिव ग्रोथ पाथ की तरफ जाना है। तो यहाँ तक तो मैं आपके साथ इत्तफाक करता हूँ। अब ये और दूसरी बात ये कि देखें, ये भी शायद चीज़ें तय हो गई हुई हैं। जिस तरह हम ये 24वां प्रोग्राम निगोशिएट कर रहे हैं कि मोर ऑफ द सेम विल नॉट वर्क, हमें अपने निज़ाम के अंदर सर्जरी दरकार है, तो उसकी भी जो सेंस ऑफ अर्जेंसी है मुझे मालूम है। और अब इस फ्रेमवर्क में रहते हुए जब आप अपने पार्टनर्स के साथ मिल के IMF की शराकत दारी के साथ आपने ये बजट बनाया है, तो मैं जो आपकी क्रिटिसिज्म है उसका बिल्कुल सिर्फ ये जवाब दूंगा कि हमें उस चीज़ का एहसास है, पर हमारे मुश्किलात को आपको 1 सेकंड के लिए समझना पड़ेगा। आपको ये समझना पड़ेगा कि पाकिस्तान और IMF और बाकी के जो डेवलपमेंट पार्टनर्स हैं उनके बीच में 70 साल का एक डिस्ट्रस्ट, एक मिसट्रस्ट मौजूद है, जिसकी वजह से दुनिया हमारी तरफ ये चीज़ें एप्रीहेंशन से देखती है कि शायद जब हम कहते हैं कि हम नए लोगों को टैक्स नेट के अंदर लेके आएंगे तो शायद हम उसके ऊपर अमल ना कर सकें, क्योंकि हमने 70 साल में नहीं किया। और इसीलिए आप जानती हैं पाकिस्तान को फर्स्ट ट्रांच कंट्री के तौर भी IMF के अंदर माना जाता है कि आपको जब वसाइल चाहिए होते हैं आप हर चीज पे साइन कर देते हैं और उसके बाद जब मुश्किल इस्लाहात पे चलना होता है तो आप उससे बैक ऑफ कर जाते हैं। तो इसलिए जब बजट बनाया गया उसके अंदर जो आपकी इन्फोर्समेंट के, जिसमें आपने वाइडनिंग ऑफ द टैक्स नेट करनी है, उसके अंदर उन्होंने हमें कह दिया कि भाई ये आपने 70 साल नहीं किया तो इस दफा भी नहीं करेंगे, इसलिए हमें बताएंगे जो 3,500 अरब का एडिशनल टैक्सेशन है ये आप किन रेवेन्यू मेजर्स के साथ लेके आएंगे। तो इसलिए आपको एक्सटेंसिव टैक्सेशन नजर आती है क्योंकि आप IMF का फ्रेमवर्क जेपरडाइज नहीं कर सकते। बट नादिया, आई कैन प्रॉमिस टू यू ऑन बिहाफ ऑफ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ एंड द फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री, वी फुली रियलाइज जो आप बात कर रही हैं, क्योंकि हमें IMF के अंदर होने से इन्फोर्समेंट के ऊपर खुद करने से तो कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई रोक नहीं रहा ना। और उसके लिए हमने क्या तैयारी की है
کس طرح سے ڈیجیٹائزیشن کے ذریعے, کس طرح سے ڈیٹا مائننگ کے ذریعے ہم لوگوں کی جو کنزمپشن ہے اس کو ٹریک کر کے ان کو ٹیکسیشن کی نیٹ میں لائیں گے. اس کی ایک جھلک آپ نے جو پی ایم صاحب کی طرف سے جو ویڈیو ریلیز ہوئی, جو میکنزی کنسلٹنٹ کو جو انگیج کیا گیا ہے, جس کی آپ نے ہفتے کو ہیڈ لائن دیکھی جنگ اخبار کے اندر, دا نیوز اخبار کے اندر, کہ 45 لاکھ لوگ نادیہ جو گاڑیاں رکھتے ہیں, جو فورن ٹریول کر رہے ہیں, جو پراپرٹیوں کی ٹرانزیکشن کر رہے ہیں, جو سٹاک مارکیٹ میں کام کر رہے ہیں, جن کے اگینسٹ ود ہولڈنگ ٹیکس ڈیڈکٹ ہو رہا ہے اور وہ اپنی ریٹرن جمع کروا کے اس کو ایڈجسٹ نہیں کر رہے ہیں. تو دس از دا فرسٹ ٹائم آل دیٹ ڈیٹا از بینگ مائنڈ. اس کی جو امپیوٹیڈ انکم, ان کی جو آمدنی کا اندازہ ایف بی آر کے ہیڈ کوارٹر میں لگایا جائے گا اور پرائم منسٹر کو فورٹ نائٹلی رپورٹ دی جائے گی. ان کی وہاں پہ ٹیکس اسیسمنٹ ماڈرن الگوریدمز کے ذریعے اسلام آباد میں ہوگی اور فیلڈ فارمیشن کے اندر ان کو انفورسمنٹ کے لیے بھیجا جائے گا. اینڈ آل دس ایکٹیویٹی till the last rupee is deposited into the bank account will be covered digitally, and the Prime Minister of Pakistan will review it fortnightly and will have a dashboard in his office telling کہ جی آج یہ ڈیمانڈ ریز ہوئی تھی, کس آفیسر کو مارک ہوئی, اس نے کتنی دیر کے اندر اس کے اوپر کیا کیا. یہ تو نہیں ہوا کہ وہ افسر جب ان کے دروازے پہ کیا 2000 لے کے اس نے وہ ردی کی ٹوکری کے اندر وہ ڈیمانڈ بھیج دی. تو all this is being worked out, but گزارش یہ ہے کہ آئی ایم ایف اور ہمارے جو باقی ڈیولپمنٹ پارٹنرز ہیں وہ اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اس لیے آپ کو بجٹ کے اندر ریفلیکٹ نہیں ہو رہا, بٹ آپ ایکٹیویٹیز اینڈ جو تھرسٹ ہے گورنمنٹ کا, جو فوکس ہے, جو میں ٹی وی پہ جا کے کہہ رہا ہوں, جو وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں, جو فائنانس منسٹر صاحب کا, جسٹ بی گیو اس اے لٹل ٹائم. ہم آپ کو اس ڈیٹا کے ذریعے, اس ڈیجیٹائزیشن کے ذریعے انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر ہیڈ وے کر کے دکھائیں گے. اچھا, میں نے آپ کو اسی لیے بات مکمل کرنے دی علی پرویز ملک صاحب. یہ تو بڑا آئیڈیلسٹک ہے, آپ لوگ پر امید بھی ہیں, اور میں یہ کہوں گی کہ اللہ کرے ایسا ہو کہ یہ نان فائلرز ختم ہو, اور جیسے ہم پہ آپ نے اضافی بوجھ ڈالا ہے اور دیگر سیکٹرز کے اوپر یہ سب دیں. لیکن جس سرجری کا سر آپ نے ذکر کیا ہے, اس سرجری میں بہت سارے ایسی تنقید ہے جو کہ بجا ہے. جیسے فار ایگزامپل ریئل اسٹیٹ کا ذکر ہوا, اس میں ڈیمانڈ سپلائی کا ذکر کیا اورنگزیب صاحب نے کہ ہم نے اس مرتبہ یہ کیا ہے, لیکن اس میں استثناء صرف شہداء کو نہیں قرار دیا گیا بلکہ سرکاری ملازمین کو بھی کیا گیا, ریٹائرڈ حاضر سروس کے جب وہ پراپرٹی بیچیں گے تو ان کو استثناء حاصل ہے اس ٹیکس کا جو اضافی آپ نے عام انسان پہ ڈالا ہے. نمبر 1. نمبر 2, دوسری گزارش یہ ہے کہ ٹھیک ہے آپ نے بجلی کے نرخ بڑھانے ہیں آئی ایم ایف کے کہنے پر, پاور سیکٹر جیسا بھی ہو بلیڈ کر رہا ہے, ون آف دا میجر سیکٹرز جس کی بڑی ری ویمپنگ کی ضرورت ہے, لیکن بہت سارے آپ لوگوں کے ڈپارٹمنٹ ایسے ہیں, افسران ہیں جن کو فری بجلی ملتی ہے. پھر آتے ہیں لگژری کارز. کیا ضرورت ہے اس ملک میں لگژری کارز کی؟ اگر ہمیں سرجری کی ضرورت ہے تو آپ لوگوں کو اپنے آپ سے آغاز کرنا تھا. یہ مراد جو نیشنل اسمبلی میں انکریز کی گئی, پریزیڈنشل پیلس ہو, پرائم منسٹر ہاؤس ہو, یہ سب بھی تو بند کرنا تھا نا. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں جی. دس از نادیہ, میں آپ کی ہمیشہ جرنلسٹک جو آپ کی اپنی جو ریسرچ ہوتی ہے اس کا مدار رہا ہوں. آپ نے بالکل, دس از فیئر کرٹیسزم اینڈ ناؤ جسٹ ہیئر می آؤٹ. دیکھیں اس سال بجٹ کے اندر ریئل اسٹیٹ کے اندر جو کالا پیسہ پارک کیا جاتا ہے اور ایک ان پروڈکٹیو یوز کے اندر چھوڑا جاتا ہے, اس سیکٹر کے اوپر تقریباً 100 ارب سے زیادہ کی ٹیکسیشن میجرز ہوئی ہے. ویلیویشن ٹیبلز ریوائز کیے جا رہے ہیں, ایف ای ڈی لگا ہے, وہاں پہ فائلرز اور نان فائلرز کے بیچ میں ریٹس کو فرق کیا گیا ہے, فائلرز کے لیے پیونیٹیو ریٹس لائے گئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ نے ایگزیمشن کی بات کی ہے نادیہ, جسٹ ہیئر می آؤٹ, کیونکہ یہ جو سینسیشنلائز کر کے نا شاید وی لوز سائٹ آف دا ریئل ایشو. اب وہ جو ایگزیمشن ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کی ورڈنگ واز آلریڈی دیئر ان دا لا. وہ ایک ڈیمڈ انکم کا قانون ہے 7E جس کو کہتے ہیں, اس کے اندر جو ورڈ فار ورڈ ایگزیمپشن موجود ہے اس کو باقی کے قوانین اور جو نئی ٹیکسیشن آئی ہے اس کے اوپر اپلائی کیا گیا ہے. ناؤ واٹ از دیٹ ایگزیمپشن؟ آئی ول گیو یو دا 4 انسٹنسز جب وہ ایگزیمپشن اپلائی ہوتی ہے, اینڈ آئی ول لیٹ یو بی دا جج کہ آپ بتائیں ہم نے کہاں پہ غلط کیا. کیونکہ ہم نے پہلی بات تو یہ کہ نیا کچھ کیا نہیں اور ہماری نظر کے اندر وہ مناسب ایک کنسیشن ہے. ناؤ دا فرسٹ کنسیشن دیٹ is available is to the families
families of the martyrs, جو شہداء کی فیملی ہے, would anyone disagree کہ جو ایک اپنی زندگی کی قربانی اس قوم کے لیے دیتا ہے اس کو یہ استثناء نہیں ہونی چاہیے؟ میرا نہیں خیال کوئی کرے گا. اس کے علاوہ دوسری جو استثناء ہے وہ ہے وار وونڈڈ کے لیے, people who lose their arm, people who lose their leg. مجھے بتائیں اگر ان کو کوئی پراپرٹی وہ لی, انہوں نے ان کو ملی, اس کے اندر انہوں نے بیچا, اس کے اوپر کیا, اس کے اوپر انکم ٹیکس کی ایگزیمپشن دینا بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے. میرا نہیں خیال کہ جب اتنی بڑی کوئی قربانی دیتا ہو اس کے لیے یہ چھوٹی سی ایک حقیر سا جو ایگزیمپشن ہے کوئی میٹر کرتی ہے. تیسری جو ہے is for officers which can be of civil bureaucracy or armed forces who die in service, who give their lives to public service, and اگر خدا نہ خواستہ ان کی ڈیتھ ہوتی ہے تو ان کی فیملی کو اس حد تک استثناء ملے گی جو پلاٹ ان کو ٹرانسفر ہوگا. دس از دا تھرڈ کیٹیگری. دا فورتھ کیٹیگری جس کو ایکسپینڈ کر کے کوئی اور شکل دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نادیہ کہ اگر آپ کوئی سول افسر ہیں صوبائی حکومت کے یا وفاقی حکومت کے یا ملٹری کے آرمڈ فورسز کے کوئی آفیسر ہیں تو ایز اوریجنل الاٹی, پلیز انڈرسٹینڈ دس ڈفرینسیشن, ایز اوریجنل الاٹی کہ اگر کوئی افسر ریٹائر ہوتا ہے اور محکمہ اس کو وہ ایک پلاٹ دیتا ہے اس کی تنخواہ کے عوض, تو دی ایگزیمپشن از دیئر ٹو دی ایکسٹینٹ آف دیٹ پلاٹ. اب اس کو یہ نظر دے دینا کہ جی اگر کوئی سرکاری افسر پلاٹوں کا خرید و فروخت کرے گا تو اس کو ہم ایگزیمپشن کریں گے, دس از پیورلی نگیٹنگ دی پرنسپل جس کے اوپر ان کو ایگزیمپشن دی گئی ہے, اور ان کی خدمات جو وہ اپنی زندگی دے دیتے ہیں اور اگر ایک پلاٹ ملتا ہے اس کے اوپر دے دی گئی ہے تو اٹ از ناٹ اے بگ ڈیل. میں اتنی گزارش کروں. اینڈ سیکنڈلی اب یہ جو ایگزیمپشن ہے یہ بھی لاہور ہائی کورٹ میں کسی صاحب نے چیلنج کر دی ہے, although it has been there for years. تو اب اس کے اوپر جو فیصلہ آئے گا وی ول ایکسپٹ اٹ, بٹ حکومت کے خیال میں کیونکہ یہ ایگزیمپشن پہلے موجود تھی, اگر ایک نیا ٹیکس آیا تو اس کے اوپر بھی ہونی چاہیے. اینڈ آئی پرسنلی ڈونٹ تھنک کہ اس میں کوئی بہت بڑی کنسیشن ہے, ایز لانگ ایز یہ جو کنفیوژن ہے ہم اس کو کلیئر کر سکیں. تو یہ میرا اس کے اوپر جواب تھا. اب پاور سیکٹر کی جو آپ نے بات کی ہے اس میں ایڈ کیجئے گا, آپ کو یاد ہوگا کہ 2022 کے بعد جو ہے جو پورا پاور بورڈ تھا اس کو ڈیزالو کیا گیا تھا کہ ڈسکوز کی ریسٹرکچرنگ کے لیے یہ ضروری ہے, اور اس کے بعد پھر اسی بورڈ کو اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ 575 ارب روپے کے لاسز ایک سال میں ہوئے ہیں, اور اب یہ کہا گیا ہے کہ جو بورڈ آف ڈائریکٹرز لگائے گئے تھے وہ غالباً ٹھیک نہیں تھے. دیکھیں نادیہ, میں کسی قسم کی کوئی رسپانسبلٹی سے شائع ہوئے نہیں کروں گا. یہ جو ہماری پی ڈی ایم کی حکومت کے اندر جو بورڈز بالکل لگائے گئے تھے جن کو اب چینج کیا جا رہا ہے ان کی پرفارمنس اپ ٹو مارک نہیں تھی, اور اسی کی وجہ سے لاسز ہوئے نا جو آپ کی ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں, اپارٹ فرام ادر فیکٹرز, کیونکہ خالی سنگولرلی ان بورڈ ممبرز کا تو قصور نہیں ہو سکتا نا. بٹ مجھے بتائیں اگر آج وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں تو یہ کیا ایک بہت بڑا قدم نہیں ہے کہ وہ اپنے اپوائنٹڈ لوگوں کو ان کی لیک آف پرفارمنس کی وجہ سے تبدیل کر کے پروفیشنلز کو لے کے آ رہے ہیں اور پولیٹیکل اپوائنٹیز سے کلینس کر رہے ہیں, غلطی تسلیم کر رہے ہیں نا, اور اس کے بعد اس کی اصلاح کرنے جا رہے ہیں. تو پلیز ویو اٹ ان دیٹ لائٹ. اینڈ اس کے ساتھ ساتھ بڑا اچھا اینگل دیا علی پرویز ملک صاحب, لیکن اس میں ایڈ کر دینا سوال یہ بنے گا کہ کیا اس وقت میرٹ کے اوپر اپوائنٹمنٹس نہیں ہوئی تھی؟ دیکھیں اس وقت ایک آپ کی کولیشن گورنمنٹ موجود تھی, اس کے اندر جس طرح سے بھی وہ اپوائنٹمنٹس ہوئی میرے خیال سے اس کے اندر بہتری کی گنجائش تھی. اگر اس کو آج پی ایم ایل این اپنی حکومت میں ہوتے ہوئے کریکٹ کر رہی ہے تو وی شوڈ اپریشیٹ دیٹ. اینڈ جو غلطی اگر میلافائڈ, دیکھیں اب جو پیچھے بھی نقصان ہوا ہے اگر کسی نے انٹینشنلی کیا ہے, regardless of who was appointing him, that person must be held accountable for the national loss. اور اگر incompetence سے ہوا ہے, his term must be terminated and new people must be brought in, and that is exactly what is being done. No one is protecting those individuals and they should be taken to task. بٹ اس کے ساتھ ساتھ نادیہ دیر آر مینی ادر ویریبلز ان دس پاور سیکٹر کی ایکویژن کے اندر, اینڈ جو اصلاحات اس وقت ہو رہی ہیں اویس لغاری صاحب کی قیادت کے اندر, جو میری حقیر سی کنٹریبیوشن کے اندر وہ جینکوز کو سارے کے سارے اسکریپ کیا جا رہا ہے, جو ان کے پرانے جو آپ کے کنڈم پلانٹس ہو چکے ہوئے ہیں, یو ول سی ویری سون کہ ان کو ہم آکشن کرنے جا رہے ہیں وہاں پہ مٹیریلز کو, اس کے بعد جو اچھے پلانٹس ہیں ان کو پرائیویٹائز کرنے جا رہے ہیں, ٹرانسمیشن کو ساری کی ساری ریویمپ کر رہے ہیں. آج آپ کے پاس کیپیسٹی ساؤتھ کے اندر موجود ہے سستے پلانٹس کو بجلی جنریٹ کرنے کی. یو کی ناٹ ٹرانسمٹ اٹ اپ کنٹری بیکاز این ٹی ڈی سی نے لائنیں نہیں ٹائم کے اوپر لگائی ہوئی. تو ان ساری چیزوں کو
बिल्कुल एक बिगर स्केल पे देखा जा रहा है। आईपीपीस का बहुत बड़ा मसला है, आपने देखें 2800 अरब के ऊपर आपकी कैपेसिटी पेमेंट्स जा रही हैं, बट यू हैव सॉवरन कमिटमेंट्स बिहाइंड दैट। आर्बिट्रेशन लंदन के अंदर उनके पास इजाजत है, तो उनके साथ मिशावरत के साथ आपने किस तरह नेगोशिएट करना है, क्योंकि ये इट इज नॉट एज सिंपल एज टर्मिनेटिंग दोस कॉन्ट्रैक्ट्स, क्योंकि आपको जो पीनल कॉन्सिक्वेंसेज होंगे उसके बाद जो आपके बैंकों ने उन ट्रांस को कर्जे दिए हुए, यू हैव अ सीरियस प्रॉब्लम एंड इट रिक्वायर्स सर्जरी एंड केयरफुल कैलिब्रेशन। बट नादिया, प्लीज अप्रिशिएट दिस कैन नॉट बी डन before you go into an IMF program, because लोगों को ये assurance होनी चाहिए कि आपकी इस जो इस्तेहकाम को स्टेबिलिटी मिल चुकी हुई है, एंकर मिल चुका हुआ है, और आप इस फ्रेमवर्क के अंदर ये सर्जरी करने जा रहे हैं, तोड़फोड़ करना जा रहे हैं। तो वी आर कॉग्निसेंट ऑफ दीज प्रॉब्लम्स एंड इंशाल्लाह ताला भरपूर आपको एफर्ट होती हुई नजर आएगी। अली परवेज मलिक साहब, यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे। वेलकम बैक। स्टेट मिनिस्टर फॉर फाइनेंस अली परवेज मलिक साहब इन फोकस हैं। अली परवेज मलिक साहब, एक खबर ये भी थी कि डिस्कोस कितनी, क्योंकि आपने प्राइवेटाइजेशन का जिक्र किया, अभी तक ये तय नहीं है कि हाउ मेनी डिस्कोस आर गोइंग टू बी ऑन द लिस्ट ऑफ प्राइवेटाइजेशन, यानी ये लिस्ट ही फाइनल नहीं हुई हुई है। इज दैट ट्रू? नहीं नादिया, गुजारिश ये देखें, प्राइवेटाइजेशन से पहले आपको एक चीज और जिसकी तैयारी करनी है, वो कंज्यूमर इंटरेस्ट, जिसके अंदर आप कहते हैं आपका जो यूजर है उसके साथ कोई ज्यादती, क्योंकि ये नेचुरल मोनोपोलीज हैं। प्लीज ऑल्सो अंडरस्टैंड दिस कि जो वायर वाला जो बिजनेस है ना, जो लास्ट माइल पे आप पहुंचाते हैं, उसके ऊपर आपका कोई इस किस्म का कंपटीशन नहीं होता कि और लोग आके कीमतों को चेक रख सकें। सो इस वक्त वर्ल्ड बैंक के साथ इंगेज्ड अवैस लगारी साहब और मैं आपकी प्री प्राइवेटाइजेशन एंड पोस्ट प्राइवेटाइजेशन जो आपकी रेगुलेटरी एनवायरनमेंट होगी उसको नेपरा की कैपेसिटी बिल्डिंग के साथ रिविजिट कर रहे हैं। इसके साथ साथ आपके बोर्ड्स को क्लीन किया जा रहा है। नादिया, यू वुड बी अमेज्ड, हमारे पास कॉर्पोरेट गवर्नेंस का ये लेवल है कि आपकी वहां पे बैलेंस शीटें क्लीन नहीं है, आपकी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज की ग्रिड्स, उनकी प्रॉपर्टियां उनकी बैलेंस शीट के ऊपर नहीं है, ऑडिट्स नहीं हुए हुए। जब तक आप कंपनीज को प्रिपेयर नहीं करेंगे, हाउ कैन यू टेक देम टू प्राइवेटाइजेशन? बट प्रॉब्लम, मैं आपको ये बात आपको ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एंड ऑन बिहाफ ऑफ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ अश्योर करता हूं, वी वांट टू टेक द गवर्नमेंट आउट ऑफ द बिजनेस ऑफ डूइंग बिजनेस। हमने पीआईए को भी प्राइवेटाइज करना है, हमने डिस्कोस को भी प्राइवेटाइज करना है, हमने एयरपोर्टों को भी आउटसोर्स करना है। हम इंटायर जो आपका गवर्नमेंट जो आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको रिविजिट करेंगे। पाक पीडब्ल्यूडी को बंद कर दिया गया। इस तरह के 13-14 और महकमे, 20 से ज्यादा महकमे आप देखेंगी चंद महीनों के अंदर, अगर हफ्तों में नहीं, बंद किए जाएंगे। मिनिस्ट्रीज को डिवॉल्व किया जाएगा, मिनिस्ट्रीज को शट किया जाएगा। फाइनेंस मिनिस्टर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब कहते थे इलेक्शन के जमाने में कि 17 मिनिस्ट्रीज को डिवॉल्व हो जाना चाहिए, सूबों के पास चले जाना चाहिए आफ्टर द 18th अमेंडमेंट। बिल्कुल ठीक है, ठीक है। सो बिस्मिल्लाह, द राइट साइजिंग कमेटी जो है, जो हेडेड बाय फाइनेंस मिनिस्टर, इज वर्किंग ऑन अ डेली बेसिस। उसके ऊपर यही मकसद है कि आप हुकूमत को ट्रिम करें, ओवरलैप खत्म करें, लीन एंड मीन गवर्नमेंट की तरफ जाएं, ज्यादा रेगुलेटरी एनवायरनमेंट्स पे काम करें। मगर उसमें एक चीज जिसको बड़ा केयरफुली अटेंड करना पड़ेगा नादिया, वो ये है कि जो आपके पास मैन पावर है, आपने उसको किस तरह से हैंडल करना है। जो रिडंडेंसीज होंगी, द गवर्नमेंट इज ऑल्सो कॉग्निसेंट ऑफ दैट। तो या तो उनको गोल्डन हैंडशेक के लिए आपको फाइनेंसेस अरेंज करनी पड़ेंगी, उनकी पेंशंस किस तरह से आगे कैरी होंगी, उसके बाद उनके जो सारे का सारा सरप्लस जो होगा वो क्या किसी और महकमे में जहां पे बंदों की रिक्वायरमेंट है, क्या हम उधर एब्जॉर्ब करवा सकते हैं कि नहीं कर सकते? बिकॉज all these measures also have a human element and a human face which has to be accounted for. तो इंशाल्लाह ताला give us little time, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे उसके ऊपर आपको प्रोग्रेस करके अवाम को ये जो more of the same जो 70 साल से होता आ रहा है ना, इससे छुटकारा हासिल करवा दें and we can give them better governance this time. अच्छा, lastly I just want to ask sir, कितना IMF का जो बेल आउट पैकेज है, what are we looking at? Is it $6 billion? Nadia, I think the amount with due course of time सामने आ जाएगी, but even if it is $1 billion or $10 billion or $6 billion, I think the more important matter is कि आपके पास IMF का वो validation,
وہ clean bill of health موجود ہو, which will be an indication to the world that you are open for business and you mean to restructure your economy. Because اگر آپ وہ نہیں کریں گے تو ساری کی ساری کیپٹل مارکیٹس آپ کے لیے بند ہوں گی, اور جو آپ کو اگلے 4 سال کے اندر تقریباً $100 بلین کی ری فائنینسنگ اور فائنینسنگ کروانی ہے اپنے قرضوں کی, اپنے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی اور اپنے باقی کے معاملات کی. دیٹ وڈ بی اے ٹال ٹاسک, اور ہم نے اس کے خلاف جا کے 1.5 سال پہلے دیکھ لیا ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا. مہنگائی آسمانوں کو چھو رہی تھی, روز 2-3 روپیہ اپنی قیمت کھو رہا تھا, آپ کو سب اشیاء کی شارٹیجز تھیں, ایلسیاں کھل نہیں رہی تھیں, 5-10 ہزار کنٹینر کراچی پورٹ پہ کھڑے تھے, آپ کے پاس ڈالر کے ریزروز نہیں تھے. تو آج اگر مہنگائی کنٹرول میں آئی ہے, آج اگر استحکام آتا نظر آ رہا ہے, تو نادیہ this is what you need to do. You have to anchor this stability with a new EFF program and then supplement this initiative with islahat in the medium term, which will ensure that this becomes your last program. And اس کے اندر اصلاحات کے اندر وہ سارے کام جن کی طرف آپ نے نشاندہی کی, they are extremely important. Otherwise Pakistan will remain stuck in this boom and bust cycle, unfortunately. And Shehbaz Sharif Saab is willing to stake his political capital on this difficult path, and انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کو وہ امید اور اس کا وہ مقام دلوانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. بہت بہت شکریہ علی پرویز ملک صاحب for being with us on the show. Let's take a break here. ویلکم بیک. گزشتہ روز ایک نئی سیاسی جماعت کا جو ہے وہ باقاعدہ لانچ ہوا. شاہد خاقان عباسی صاحب, مفتاح اسماعیل صاحب اس کے نون فگرز, لیکن اس میں کئی ایسے لوگ بھی نظر آئے جو کہ بڑے منجھے ہوئے سیاستدان ہیں, مختلف جماعتوں میں اپنا وقت گزار چکے ہیں. اس نئی جماعت کا نام عوام پاکستان, جس پر عطا تارڑ صاحب نے فوری طور پر اپنا رد عمل بھی دیا. اسی جماعت کے رہنما زعیم قادری صاحب, جو کہ سابق پاکستان مسلم لیگ نون میں رہ چکے ہیں, اس وقت ان فوکس ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. قادری صاحب, بڑے عرصے کے بعد آپ کو سیاست میں واپس آتا دیکھ رہے ہیں, اور آپ کی جماعت عوام پاکستان کے حوالے سے بڑی باتیں کی جا رہی ہیں اس کی ٹائمنگ کے حوالے سے کہ جو لانچنگ ہے. سب سے پہلی تنقید جو ہے وہ آپ کی سابق جماعت کی جانب سے آئی ہے, جو اس وقت وفاقی وزیر ہیں اطلاعات کے عطا تارڑ صاحب. انہوں نے کہا کہ یہ تو ایک طرح سے سرمایہ کاروں کا اکھٹ تھا, پرانی ٹیپ چل رہی تھی, اقتدار کے سب مزے لے چکے ہیں. کیوں آپ کو لگتا ہے اس رد عمل کی ویسے ضرورت تھی؟ ابھی تو آپ لوگوں نے آغاز کیا ہے, ابھی تو کوئی بڑے نام جسے کہتے ہیں ان کی جماعت سے لوگوں کی کوئی ٹوٹ پھوٹ بھی نہیں ہوئی. ہاں جی, کوئی سائیکولوجیکل پرابلم ان کا ہوگا, ہمارا تو نہیں ہے, کیونکہ ہمارا ایک بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے ہماری پولیٹیکل پارٹی کا کہ ہم نے تنقید نہیں کرنی, اور اگر کوئی بھیجا اس طرح کی تنقید کرے جس کی کوئی نہ ہو, سر پیر نہ ہو, اس کو ہم نے جواب بھی نہیں دینا مناسب سمجھتے. بہرحال یہ ان کی گفتگو ہے, وہ ضرور کریں, کیونکہ ہم نہیں سمجھتے کہ اس ملک میں اب وہ پولرائزیشن جو ہے وہ اس ملک کی ڈیموکریسی کے لیے ٹھیک ہے. جس طرح انہوں نے 1980 سے لے کے آج تک پہلے پیپلز پارٹی کو, محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو, اور انہوں نے ان کو, اور پھر عمران خان صاحب نے سونے پہ سہاگا اس طرح ایک دوسرے کو گالیاں دی, برا بلا کہا, اور پھر وہ کہتے نا کہ بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دعا لیتے ہیں, اور پھر زرداری صاحب کو جا کے انہوں نے جس طرح گھٹوں کو ہاتھ لگا کے اور تمام چیزوں کو, پہلے تو کہہ رہے تھے کہ پیٹ پھاڑ دیں گے, so on and so forth, اور پھر وہ ٹو ٹرن ہو گیا اور پھر صلح بھی ہو گئی. تو ہم یہ نہیں چاہتے کہ یہ ہو, ہم تو اس پولرائزیشن کے خلاف ہیں, ہم تو اسی چیز کے لیے تو ہم لڑ رہے ہیں کہ اس ملک پہ جو سیاسی قیادتیں ہیں, جو سیاست کرنے والے لوگ ہیں, ان کو بارہا نیشنل ایشوز پر نیشنل کنسنسس کرنے کے لیے اکٹھا ہونا پڑتا ہے. یہ جمہوریت کا سب سے بڑا حسن ہے. زعیم قادری صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن جو کہ ظاہر ہے جو اصل کھیل ہوتا ہے وہ الیکشن کا ہوتا ہے, اس میں بغیر اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے آپ آ سکتے ہیں؟ کیونکہ تحریک انصاف بھی تو ایک ایگزامپل ہے نا. عمران خان صاحب کتنے عرصے اپنی جد و جہد کرتے رہے, جب تک ان کے جسے کہتے ہیں اس چھتری تلے آئے نہیں, جب تک وہ برسر اقتدار بھی نہیں آئے. جی دیکھیں, یہی تو پرابلم ہے نا بی پرابلم کہاں ہے کہ جب خود سیاستدان جا کر اپنے آپ کو اویلیبل کریں گے تو پھر ریاست میں اپنا کام چلانے کے لیے بہترین آپشنز دیکھنی ہوتی ہیں. پرابلم کہاں کریٹ ہوتی ہے کہ جب کوئی بھی شخص اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے اقتدار میں آنے کے بعد ان نارمز اور
वैल्यूज को जो है वो तहबाला कर देता है, जिसके लिए रियासत जो है उसको नुकसान पहुंचना शुरू हो जाता है। अब नवाज शरीफ साहब का ले लीजिए, बारहा उन्होंने कन्फ्रंट करने की कोशिश की और फिर उसी रास्ते से दोबारा इक़्तिदार में अब फिर आए बैठे हैं। यही हाल इमरान खान साहब का हुआ कि वो डिलीवर नहीं कर सके 4.5 बरस, और 4 बरस, और उसके बाद जब उनको ये पता लगा कि उनके हालात अब बिल्कुल डिसग्रंटल है, और ऑब्वियसली रियासत हैड टू प्ले अ रोल ना, रियासत का यही तो किरदार है कि जब मुल्क डीके हो, मुल्क टूटने लगे तो अपना किरदार अदा करें। उन्होंने किया या नहीं किया ये तो शहबाज शरीफ साहब आपको बता सकते हैं, लेकिन जब उसके मुताबिक एक्ट हुआ तो फिर जनाब आप अपने आप को एंटी एस्टैब्लिशमेंट बताने लग गए। तो हमने ये फैसला किया है कि हमने हर एक के साथ बात भी करनी है, ना तो हम एंटी एस्टैब्लिशमेंट एटीट्यूड के साथ मैदान में आएंगे और ना ही उनकी मदद से इक़्तिदार में आएंगे। वी आर वेरी क्लियर ओवर दिस। हमने ये फैसला किया कि हमने एक इदारा बनाना है, हमने पॉलिटिकल पार्टी नहीं बनानी। शाहिद अब्बासी साहब हो, मैं हूँ, हम भी अपने जो भी ओहदा हम लेंगे अभी या मिलेगा बाय इलेक्शन, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अभी 17 लोग थे, उन 17 लोगों में हमने इलेक्शन कमीशन की रिक्वायरमेंट थी कि हमने एक सदर और एक सेक्रेटरी चुनना था for registration of the political party. Right. So what we did was that we went into a proper election. Oh. Those 17 people, and we could not present ourselves to become the president or the secretary. ये भी इस पार्टी का कानून है। और उन 17 लोगों में से दो साहबान ने शाहिद खाकान अब्बासी को जो है वो नॉमिनेट किया, और 2 साहबान ने मुझे नॉमिनेट किया फॉर द प्रेसिडेंटशिप। हमारा बाकायदा इलेक्शन हुआ। अच्छा। I got 6 votes. शाहिद खाकान अब्बासी साहब got 11 votes out of this, the composition of this entire कमेटी जो हमारी बनी थी 17 लोगों की, और वो इलेक्शन जीत गए। और उसके बाद फिर मैंने, बिकॉज ये एक कॉन्सेप्ट है कि सेक्रेटरी जो है वो दूसरे सूबे होने चाहिए, तो मैंने मिफ्ताह इस्माइल साहब को का नाम जो है वो प्रपोज किया, और फिर उनका भी इलेक्शन हुआ। And he got about 12 votes and the other gentleman got about 5 votes. तो अर्ज ये है कि अगर हमारा एटीट्यूड, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, अगर 17 लोगों में भी शाहिद खाकान अब्बासी जो कि सीनियर तरीन आदमी है, प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, उन्होंने अपने आप को प्रेजेंट नहीं किया टू बिकम द प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी। It was presented by somebody else. सही है, आप पार्टी के अंदर विदिन द पार्टी भी जो डेमोक्रेसी है उसकी बात कर रहे हैं कि वैसे भी जमहूरियत और पार्टी के अंदर भी जमहूरियत। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ईम कादरी साहब। मैं यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ। थैंक यू सो मच फॉर पार्टिसिपेटिंग। ब्रेक के बाद वापस हाजिर होते हैं और जो सियासी सूरत हाल है उस पर तज्जिया लेते हैं रज़ा रूमी से। वेलकम बैक। सियासी मंजरनामा जो कि बिल्कुल उसी तरह से नज़र आ रहा है जिसमें तहरीक इंसाफ एक तरफ और हुकूमती जमातें दूसरी तरफ, और मामलात उतने ही गंभीर नज़र आ रहे हैं आज भी। ज़रा तज्जिया करवाते हैं सीनियर तज्जिया निगार रज़ा रूमी साहब से कि ये मामलात कहाँ तक जाएंगे। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस रज़ा। रज़ा, जैसे मैंने जिक्र किया, अब गुज़िश्ता रोज़ जो जलसा होना था इस्लामाबाद में PTI का, वो भी ना हो सका, और अभी तक ये जो चीज़ें समझ में आ रही हैं इस माहौल को देखकर कि PTI की जगह नहीं है, जबकि तहरीक इंसाफ ये कहती है कि इमरान खान की बड़ी जल्दी ज़रूरत भी पड़ेगी, और जब पड़ेगी वो मुज़ाकरात भी हो जाएंगे और इमरान खान साहब जो हैं वो अडियाला से बाहर भी आ जाएंगे। आप क्या देख रहे हैं इस माहौल में? ये मुस्तकबिल करीब में होता नज़र आ रहा है आपको, या भी बड़े वो कहते हैं ना दिल्ली दूरस्थ? हाँ जी, दिल्ली दूरस्थ ही है। नादिया, शुक्रिया सबसे पहले तो इनवाइट करने का। देखें, बात यह है कि इस बात का कई बार जिक्र भी हो चुका है और बहुत इसके ऊपर स्पेकुलेशन भी मौजूद है, लेकिन हो सकता है कि मैं गलत हूं, और मैं पहले से डिस्क्लेमर दे रहा हूं, लेकिन मुझे अभी ऐसे कोई आसार नहीं दिखाई दे रहे कम से कम आने वाले महीनों में या 2024 में कि जहां पर इस्टेब्लिशमेंट और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की कोई डील हो और वो उनकी जेल से छुटकारा हो जाए। अच्छा, जेल से तो हो सकता है कि उनको केसेस में रिलीफ मिल रहा है, लेकिन आपने देखा है एक में निकलते हैं तो दूसरे में गिरफ्तारी डाल दी जाती है, तो ये सिलसिला अभी तक तो चलता दिखाई दे रहा है। मुझे कोई चेंज नहीं दिखाई दे रहा है नादिया। तो रज़ा, फिर मुझे ये बताएं कि नवाज शरीफ साहब और उनकी जमात जो कि ये सब कुछ इससे गुजर चुकी है, क्योंकि तहरीक इंसाफ कहती है ये आजमाए हुए हरबे हैं जो इस वक्त भी नजर आ रहे हैं, आपको क्या लगता है नवाज शरीफ साहब कैसे ये सब कुछ देखकर चुप हैं, या कंडीशन ये थी कि माइनस इमरान होगा तो हम ये तौक हुकूमत का अपने गले में डालेंगे?
جی دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ کنڈیشنز تو اس طرح کی بڑی طے ہوئی تھی، لیکن بات توق جو ہے اقتدار کا وہ تو نواز شریف صاحب کے گلے میں پھر بھی نہیں پڑا. حالانکہ عمران خان کو بند بھی کر دیا گیا، کیسز بھی بنا دیے گئے، لیکن ووٹنگ ریزلٹس جو تھے وہ بہت بڑا ایک سیٹ بیک تھے اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی اور غالباً نون لیگ کے لیے بھی. اور وہ جو توقع کر رہے تھے کہ ایک میجورٹی، سمپل میجورٹی مل جائے گی، وہ نہیں ملی. اب سب کے سامنے ہے. دیکھیے میاں نواز شریف کے یہی تو بات ہم بھی ان سے جو ہے بہت سے اور لوگ یہی تقاضا کرتے ہیں کہ وہ پاکستان کے سینئر ترین لیڈر ہیں، تجربہ کار ہیں. سب سے ان کا ایک رول بنتا ہے پاکستان کی جمہوریت کو پٹری پر واپس ڈالنے کے لیے، لیکن وہ بھی اس وقت جو ہے بالکل خاموش دکھائی دیتے ہیں. بلکہ ان کی جو پارٹی ہے، ان کے برادر جو ہیں وزیر اعظم اور ان کی صاحبزادی وزیر اعلیٰ پنجاب، وہ تو مکمل طور پہ اسٹیبلشمنٹ سے ہم آہنگ دکھائی دیتے ہیں. اور جو کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے اس میں اب وہ بھی شریک ہیں اس پورے کھیل میں. اور یہ چیز جمہوریت کے لیے، خود ان کے لیے اچھی نہیں ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا یہاں پہ حالات بڑی جلدی بدل جاتے ہیں. آج جو قیدی ہوتا ہے کل کا وزیر اعظم بن جاتا ہے، کل کا وزیر اعظم آج کا قیدی بن جاتا ہے. تو اس لیے ان کو بھی یہ چاہیے کہ اس کے اوپر بالکل تکیہ نہ کریں. عمران خان صاحب کہتے ہیں I will just want to add this کہ ہائبرڈ سے یہ اتھارٹیٹیو تک چلا گیا ہے اور ڈکٹیٹرشپ ملک میں ہے. وہ انہوں نے صاف کہا ہے ابھی کچھ روز قبل. دیکھیے وہ غلط نہیں کہہ رہے، اگرچہ اگر آپ کو پتا ہے کہ میں کوئی عمران خان صاحب کا جسے کہتے ہیں وہ نہ تو ان کا کوئی پولیٹیکل سپورٹر ہوں، نہ ہی میں ان کا ترجمانی کرتا ہوں، مگر یہ وہ بات صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان کے زمانے میں جو ہائبرڈ بوٹا انہوں نے لگایا تھا وہ اب ایک تن آور اتھارٹیرین درخت بن چکا ہے 2024 میں، اور کوئی آثار نہیں دکھائی دے رہے کہ وہ اس میں کوئی تبدیلی ہوگی. اس میں خان صاحب کا بھی حصہ ہے، بالکل ہمیں نہیں بھولنا چاہیے، لیکن جو موجودہ سیاسی قیادت ہے ان کا بھی حصہ ہے. تو اس لیے آپ نے جو پوچھا کہ تو نواز شریف وزیر اعظم کیوں نہیں بنے، کیوں نہیں، اب آپ یہ بتائیے نا کہ وہ نواز شریف کا تو 3 بار پھڈا ہو چکا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی، اور نکالے گئے اقتدار سے بڑی بری طرح. 2 بار تو، ایک بار جیل میں گئے، ایگزائل میں گئے، دوبارہ بھی جیل میں گئے، ایگزائل میں گئے. تو اب وہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کو بھی اس چیز کا اندازہ ہے کہ ان کا بھی گزارا نہیں ہوگا، کیونکہ نواز شریف کا 1990 سے یہ موقف رہا ہے، یہ ریکارڈ پر ہے. انہوں نے ہیرلڈ اس زمانے میں میگزین نکلتا تھا، ڈان کا ہی وہ تھا سسٹر میگزین، تو اس میں ان کا ایک انٹرویو تھا جو کہ غالباً ڈاکٹر ملیحہ لودھی اور زاہد حسین صاحب نے لیا تھا. اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جیسے برطانیہ کے وزیر اعظم کو اختیارات ہوتے ہیں، میں اکثر اس کو کوٹ بھی کرتا ہوں، تو مجھے ویسے اختیارات چاہیے اور میں ویسے اختیارات انجوائے کروں گا. اب یہ 1990 کی بات ہے اور وہ اس کے اوپر قائم رہتے ہیں اور پھڈا ہو جاتا ہے. تو اسی وجہ سے، ان 2 وجوہات کی وجہ سے وہ وزیر اعظم نہیں بنے اور نہ ہی وہ اس طرح کے نظام میں چل سکیں گے. جی اچھا، آخری چیز because I just have 30 seconds. Do you think he's also in a compromise situation because اگر وہ زیادہ بولیں گے تو ان کی اپنی صاحبزادی جو ہیں وہ ملک کے سب سے بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ بھی ہیں، تو چپ رہنے میں ہی بہتری ہے؟ جی بالکل. دیکھیے کمپرومائز تو، لیکن نادیہ اقتدار کا رستہ پاکستان میں کمپرومائز کے تھرو ہی ملتا ہے. آپ چاہے لاکھ مقبول ہوں یا عوامی طاقت آپ کے ساتھ ہو، بے نظیر بھٹو صاحبہ سے کوئی بڑا مقبول لیڈر نہیں تھا. ہم نے تو اپنے بچپن میں دیکھا ہے ان کو لاہور میں، لاکھوں کا سمندر تھا 1986 میں جب وہ آئی تھی، اور اپنی شہادت تک ان کے ساتھ لوگ تھے، پورا پاکستان تھا. لیکن کیا ہوا، 2 بار نکالی بھی گئی، جیلوں میں بھی گئی، ایگزائل میں گئی، اینڈ میں مار دیا، اور کسی نے آج تک ان کے قاتلوں کو نہیں پکڑا. تو بات یہ ہے کہ یہ ہم دیکھ چکے ہیں، یہ ایک انوکھا واقعہ نہیں ہے. تو یہاں پہ رستہ کمپرومائز کے تھرو آتا ہے. نمبر 1 نواز شریف کو یہ بات پتہ ہے، بالکل صحیح. اور دوسری بات، اہم بات یہ کہ وہ ابھی تو ان کی کوئی شکایت نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ سے، تو وہ کیوں اینٹی اسٹیبلشمنٹ بات کریں؟ پہلے تو شکایات کا ڈھیر تھا نا. اب تو بھائی وزیر اعظم ہے، بیٹی وزیر اعلیٰ ہے، بچوں کے مقدمات ختم ہو گئے ہیں، شہباز شریف کے مقدمات ختم ہو گئے ہیں، ان کے بیٹے کے خلاف مقدمات ختم ہو گئے ہیں، تو آپ کیسی شکایت نہ دیا؟ بڑی اچھی بات آپ نے پتے کی آخر میں کہی. تھینک یو سو مچ رضا. اسی کے ساتھ کا وقت ختم ہوتا ہے. جب شکایت ختم تو پھر اینٹی ظاہر بندہ نہیں ہوتا. دیٹس آل فار ٹوڈے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.